صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا مل کے پڑھیے صلى الله عليك يا Yeah.
کنگر بولے آپ فرمائے تو اشجار چلے آتے ہیں بڑا خوشی ہے بات میں اے فری فرشتو Oh!
تو سکھ سہانو آئی کوئی مثل نہ ڈھولن دی حضور سیدی میرے علی کیا فرماتے ہیں اس کے بعد دو تین اشعار صاحب کے بھی لیکن ایک بار پھر مت ہو کے مجھے پاک مکانا بابا نے حضور کے ناخانوں میں آپ کا بھی شمار ہو جائے ہم تیرے بھکاری ہیں تو ہمارا داتا ہے پڑھ لے باقی بے شک نہ پڑھے ہم تیرے بھکاری ہم تیرے بھکاری ہیں تو ہمارا ہے
فگان تیبا ہے تم سے یہ نا ہے ہم تیرے بھکاری ہیں تو ہمارا دا یہ سب کائنات سرکار کا صدقہ ہے جو ہم کھاتے ہیں جو ہم پیتے ہیں یہ بھی حضور کا تصدق ہے اس کو ملاحظہ فرمائیں جانتے ہیں ہم مولا یہ مصطفیٰ کا صدقہ ہے یہ مصطفیٰ کا صدقہ ہے یہ مصطفیٰ کا صدقہ ہے کہ تو ہمیں کھلاتا ہے Thank you.
ساحل پر آ کے ڈوب جاتا ہے وہ سفینہ ساحل پر آ کے ڈوب جاتا ہے وہ سفینہ ساحل پر آ کے ڈوب جاتا روٹ جائے جگ سارا پر نہ روٹے یار پیارا پر نہ روٹے یار پیارا پر نہ روٹے یار پیارا روٹ جائے جگ سارا پر نہ روٹے یار پیارا پر نہ روٹے یار پیارا اس کا جینا کیا جس کا یار روٹ جاتا ہے اس کا جینا کیا جس کا یار روٹ جاتا ہے اس کا جینا کیا جس کا یار روٹ جاتا ہے اور سرکار کے سنابانوں کو جو آپ جیسے دیوانے آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں تو سبب کیا ہے ہو گیا کرم ان کا ورنہ مجھ نکمے کو کون منہ لگاتا ہے ورنہ مجھ نکمے کو کون منہ لگاتا ہے رات بھی طویل ہے اس کا مقصد پیش کرتا ہوں کون کون ہاں تیرا کا کھاتا ہے تیرے در کا کھاتا ہے تیرے گیت گاتا ہے تیرے در کا کھاتا ہے تیرے گیت گاتا ہے تیرے در کا کھاتا ہے تیرے گیت گاتا ہے صرف تین چار اشعار پیش کرتا ہوں اس نے کہا کس کا ہے تو یہ شناخت ہے ہماری اور اس شناخت میں آپ بھی شامل ہوں اور مست ہو کے پڑھ لیں میرے ساتھ اس نے کہا کس کا ہے تو بولو اس نے کہا کس کا ہے تو میں نے کہا آقا تیرا اس نے کہا کس کا ہے تو چاہیے میں نے کہا چل
مرو لب پر رہے کلمہ